اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل ویخشون ربهم ویخافون سوء الحساب والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. وہ جو اللہ کا عہد پورا کرتے ہیں اور معاہدے کو توڑتے نہیں، اور وہ جو اسے جوڑتے ہیں جس کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا، اور اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور برے حساب سے خوف زدہ ہیں، اور وہ جنہوں نے اپنے رب کی رضا کی طلب میں صبر کیا اور نماز قائم رکھی، اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے ہماری راہ میں پوشیدہ اور علانیہ خرچ کیا، اور برائی کو بھلائی کے ساتھ ٹالتے ہیں، انہی کے لیے آخرت کا اچھا انجام ہے. جو صفات بیان فرمائی ان کو ایک ایک کر کے عرض کرتا ہوں. فرمایا کہ جو اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں، جو بندے کا خدا سے معاہدہ ہے وہ اسے پورا کرتے ہیں. اللہ سے کیا عہد ہے؟ اللہ تعالیٰ کو مانیں گے، یہ بندے کا خدا سے عہد ہے. ہم مسلمان ہیں، ہمارا اللہ سے عہد ہے کہ ہم پانچوں نمازیں پڑھیں گے، ہمارا اللہ سے عہد ہے کہ ہم اس کی اطاعت کریں گے، ہمارا اللہ سے عہد ہے کہ ہم اس کی نافرمانی سے بچیں گے. تو جو اللہ سے عہد کیا ہے اس کو پورا کریں گے. دوسری بات فرمائی کہ معاہدے نہیں توڑتے، یعنی جو لوگ آپس میں جائز معاہدے کرتے ہیں ان کو بھی نہ توڑا جائے. لوگوں سے معاہدہ کر کے توڑ دینا یہ دین اسلام کو سخت ناپسند ہے. قرآن پاک کے اندر باقاعدہ صراحت سے بیان فرمایا گیا کہ کافروں کے ساتھ بھی اگر معاہدہ کیا جائے تو اس کو بھی توڑنے کی اجازت نہیں، جو ان کے ساتھ بھی جائز معاہدے کیے جائیں ان کو بھی توڑنے کی اجازت نہیں. مزید وسط بیان فرمایا، فرمایا کہ جن چیزوں کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا اسے جو جوڑتے ہیں وہ عقل والے. اللہ نے کس چیز کو جوڑنے کا حکم دیا؟ اللہ تعالیٰ نے رشتہ داروں سے تعلقات کو جوڑنے کا حکم دیا. تو رشتہ داروں سے تعلقات کو جوڑنا یہ عقل مندوں کی نشانی اور اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں کی صفات میں سے ہے. اچھا پھر ہے اپنے رب سے ڈرتے ہیں، پھر فرمایا اور برے حساب سے خوف زدہ ہیں. وہ اس سے خوف زدہ ہیں کہ کہیں ان کا ایمان پر خاتمہ کہیں یہ خطرے میں نہ پڑ جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ معاذ اللہ برا خاتمہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن برا حساب ان کے سامنے آ جائے. قیامت کے اچھے حساب کے طلبگار ہیں اور برے حساب سے ڈرنے والے ہیں. مزید فرمایا کہ اپنے رب کی رضا کی طلب میں صبر کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے. وہ صبر گناہوں کو چھوڑنے پر بھی ہے، وہ صبر نیکیاں کرنے پر بھی ہے، اور وہ صبر مصیبتیں آنے پر بھی ہے. کوئی دنیا کے اندر دکھ تکلیف غم مرض بیماری آ گئی تو اس کے اوپر اللہ کی رضا کے لیے صبر کرتے ہیں، واویلا نہیں کرتے، شور نہیں مچاتے، ادھر کو ادھر کو ہر ایک کو بتاتے ہی نہیں پھرتے، بلکہ اللہ کی رضا کے لیے صبر اختیار کرتے ہیں. اور فرمایا نماز قائم رکھتے ہیں، یہ بھی عقل مندوں کی نشانی. اور فرمایا کہ ہم نے جو انہیں رزق دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، پوشیدہ بھی اعلانیہ بھی، لوگوں کے سامنے بھی دیتے ہیں اور لوگوں سے چھپ کر بھی دیتے ہیں. جہاں لوگوں کے سامنے دینے کا موقع ہو وہاں سامنے بھی دیتے ہیں، یا زکوٰۃ لوگوں کے سامنے دیتے ہیں، اور جہاں چھپ کر دینے کا موقع ہو یا اپنی نیکیاں بچانے کا زیادہ ذہن ہو تو وہاں ایسے چھپا کر دیتے ہیں کہ کسی دوسرے آدمی کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ بندہ اللہ کی راہ میں کتنا خرچ کرنے والا ہے. تو خفیہ اور اعلانیہ دونوں طرح اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور ایک آگے بڑا پیارا وصف بیان فرمایا، فرمایا کہ برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دیتے ہیں، برائی کو اچھائی کے ساتھ ٹال دیتے ہیں. کوئی ان کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے تو یہ اچھا سلوک کر کے اس کا جواب دیتے ہیں. فرمایا یہ عقل مند لوگ ہیں اور ان کے لیے آخرت کا اچھا انجام ہے. اب وہ آخرت کا اچھا انجام کیا ہے؟ پہلے تو یہ کہ جو اوصاف بیان کیے گئے تھوڑا سا ہم اپنی ذاتوں کے اوپر فوکس کر لیں اور ہم اپنے آپ کو دیکھ لیں کہ ہمارے اندر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. اللہ کرے کہ اگر نہیں پائی جاتی تو یہ ہم اوصاف اپنے اندر پیدا کرنے میں کامیاب ہو جائیں.